الحمد للہ تفسیر ذکر للعالمین کا کام ختم ہو چکا ہے اور مسودہ ناشر کے حوالے کر دیا گیا ہے. اب اس کے بعد 10 فنون پر ٹائپنگ کا کام شروع ہو چکا ہے. پہلا فن ہے فن نحو، فن صرف، اصول فقہ، اصول حدیث، علم البلاغہ، عربی ادب، منطق، فلسفہ، علم الفرائض، علم العقیدہ. ان 10 فنون میں سب سے پہلے فن نحو پر کام شروع ہو چکا ہے. الحمدللہ مستثنیٰ کی وجہ سے بھی لکھی جا رہی ہے. اس طریقے سے ایک انتہائی عمدہ کتاب انشاءاللہ فن نحو پر ہوگی. اس کے بعد ترتیب میں فن صرف دوسرے نمبر پر ہے اور تیسرے نمبر کو اصول فقہ ہے، چوتھے پہ علم البلاغہ ہے، پانچویں پہ عربی ادب ہے، چھٹے پہ منطق ہے، ساتویں پہ فلسفہ ہے، اور آٹھویں پہ علم الفرائض ہے، اور نویں پر علم العقیدہ ہے، اور دسویں پر علم الحدیث ہے، اصول حدیث ہے. تو الحمدللہ کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ بقرعید تک ان 10 فنون پر کام مکمل ہو جائے. تو فن نحو پر الحمدللہ کام شروع ہو چکا ہے اور انتہائی شاندار اور بالکل منفرد نحو پر کتاب آپ کو انشاءاللہ یہ نظر آئے گی.